دلوں کا سکون اللہ نے اپنے ذکر میں رکھا ہے. اللہ ہمیں اپنے ذکر کی توفیق عطا فرمائے. اٹھتے بیٹھتے سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، حسبی اللہ، یا حی یا قیوم، برحمتک استغیث. میرے انتہائی قابل قدر بھائیوں، میں آپ کی خدمت میں گزارش کرنا چاہوں گا، اپنی زندگی کو اگر خوبصورتی دینا چاہتے ہو، سکون دینا چاہتے ہو، تو اللہ کے ذکر کو اپنی عادت بنا لو. صبح و شام کے اذکار سیکھیے، سکھائیے، پابندی کیجیے. اللہ کے ذکر سے بڑھ کے کوئی بھی انسان کے لیے سکون اور طمانینت اور وقار کی چیز نہیں ہے. اللہ عز و جلال کا فرمان سنیے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب الذین آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. دلوں کا سکون اللہ نے اپنے ذکر میں رکھا ہے. اللہ ہمیں اپنے ذکر کی توفیق عطا فرمائے. اٹھتے بیٹھتے سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، حسبی اللہ، یا حی یا قیوم، برحمتک استغیث. اللہم لا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین ولا اقل من ذلک. اللہم انا نسألک العفو والعافی فی الدنیا والآخر. رب اغفر لی ولوالدی. اپنی زبان کو ذکر کا عادی بنائیے. مولا کریم سے دعا ہے، جس طرح یہ روشن چہرے تیرے گھر میں جمع ہیں، اے اللہ ان کو ان کی اولادوں اور والدین کے ساتھ اور سننے والوں کی اولادیں اور والدین کے ساتھ سب کو جنت الفردوس میں بھی جمع فرما. لا الہ الا اللہ، لا لا الہ الا اللہ.